خوشنودی محمد و آل محمد صلوات. اس سے بہتر اور باواز بلند صلوات ہدیہ کرے محمد و آل محمد. آپ تمام مومنین کو، تمام سامعین کو ولادت با سعادت امیر کائنات، امیر المومنین، امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. مولا کی ذات پہ باواز بلند صلوات پڑھ رہا ہوں. مجھے الحمدللہ توفیق ہوئی، میر انیس کا کلام اس دفعہ ریکارڈ کیا. وہ پڑھنے سے پہلے میں چار سے چھ مصرع پیش کرتا ہوں. حضور اجازت، صاحب اجازت ہے. دیکھیں، تیرہ رجب ہے اور جس طرح جشن منانے کا حق ہے اس طرح آپ منائیں. خوشنودیے محمد و آل محمد صلوات. گل ولایت کا دلوں میں لہلانا چاہیے، گل ولایت کا دلوں میں لہلانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. گل ولایت کا دلوں میں لہلانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. جام میں ادراک کے پھر کر میں معراج، جام میں ادراک کے بھر کر میں معراج. جشن ہم کو منتہا جا کر منانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. تیر تو میری کماں میں ہے تبرے کا بندھا، تیر تو میری کماں میں ہے تبرے کا بندھا. ہے کوئی، ہے کوئی، ہے کوئی مفتی تو مجھ کو نشانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. ذکر مولود حرم سے سینہ اغیار کو، ذکر مولود حرم سے سینہ اغیار کو. جب تلک نہ راکھ ہو تب تک جلانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. مدحت ساقی لبوں پر جام کوثر ہاتھ میں، مدحت ساقی لبوں پر جام کوثر ہاتھ میں. موت ہادی کو خدایا شاعرانا چاہیے. آمد تیرا رجب ہے مسکرانا چاہیے. نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ مومنین اتنے زیادہ بیٹھے ہیں اور آواز اتنی کم آ رہی ہے، مجھے پہلے لگ رہا تھا مائک خراب ہے، پھر مجھے اندازہ ہوا میں صحیح پڑھ رہا ہوں. آپ لوگ بہت سے لوگ بول رہے ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بر محمد والے محمد صلوات.
अगर इजाजत हो तो मैं एक कलाम के दो अशआर पढ़ लूं, उसके बाद आपकी जो ख्वाहिश है। खुशनूद मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेकसों के मददगार मौला अली, जुज तेरे कोई अपना सहारा नहीं, तेरा दर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, गैर का दर जबी को गवारा नहीं, और आए काबे में जिस दम अली के कदम, मुंह के बल गिर पड़े खुद ये कहते हुए, आइए आइए जानशीन नबी, आप ही का ये घर है हमारा, आइए आइए जानशीन नबी, आप ही का ये घर है हमारा नहीं, आप ही का ये घर है हमारा नहीं। पहले तारीख खैबर की पढ़ लीजिए, फिर कोई आखिरी फैसला दीजिए, या ये कहना पैगंबर भी है बिदअती, या ये कह दो अली को पुकारा नहीं, या ये कहना पैगंबर भी है बिदअती, या ये कह दो अली को पुकारा नहीं। और आखिरी शेर पेश कर रहा हूं कि जाने खंडक में कैसे मुसलमान थे, अरे तानाए कुफर चुपचाप सुनते रहे, इनके पहलू में तलवार सोती रही, अमेरिका सर किसी ने उतारा, अमेरिका सर किसी ने उतारा नहीं, तेरा दर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, गैर का दर जबी को गवारा नहीं। ये उस्ताद प्यारे खान साहब, मीर अनीस, मीर दबीर, जोश मली आबादी और वो हजरात जो इस दुनिया से रुखसत हो गए, अहले बैत के नाम पे काम करते थे, उस्ताद शहीद सिप्ते जाफर जैदी, इस जश्न के बानियान जो पुराने हुआ करते थे, निसार अंकल यहाँ बैठा करते थे, हमें याद है, कोई नहीं होता था, हम पढ़ते थे, वो हमें शाबाशी देते थे, शायद उस वजह से आज दुनिया के 10-20 लोग हमें जानते हैं। सबकी बुलंदी दर्जात के लिए बावाज़े बुलंद सलवा। मीर अनीस का एक कलाम में पेश कर रहा हूँ। खुशा जमीन मौला जहे फिजाए नजर, रियाज़े खुल्द भी है शायके हवाए नजर, खुशा जमीन मौला जहे फिजाए नजर, रियाज़े खुल्द भी है शायके हवाए नजर। शेर देखेगा, वहां कदम का है क्या काम ए अदब तौबा, वहां कदम का है क्या काम ए अदब
سب توبہ سروں سے چلنے کے قابل ہے کوچائے نجات ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجات شراب شراب بنتی ہے سرکار علی کی دہشت سے شراب بنتی ہے سرکار علی کی دہشت سے یہ انقلاب نہ دیکھا کہیں سوائے نجات یہ انقلاب یہ انقلاب یہ انقلاب نہ دیکھا کہیں سوائے نجات میرا پسندیدہ شعر میں پیش کرتا ہوں جسے خدا سے محبت ہے اس کو کعبے سے جسے خدا سے محبت ہے اس کو کعبے سے جسے ولائے علی ہے اسے ولائے نجات ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجات یا علی مشکل کشا ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجات ملی انگوٹھی بھی ویسی تھا نبی جیسا نبی جیسا نجب برائے علی تھا علی برائے نجاب ریاض خلد بھی ہے ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجاب مری یہ دو نسخے مریض کے لیے مریض کے لیے ایک سیر ہے یہ دو نسخے غبارِ مرقد شبیر اور ہوائے نجات ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجات اللہ اکبر یا علی مشکل مشکل میری دعائے پروردگار بحق کے محمد و آل محمد آج کی شب کے سب کے پروردگار ہم سب کو نجف اشرف کی زیارت نصیب فرمائے کیوں زیارت نصیب فرمائے کیا ثواب ہے میر انیس نے دو مصروں میں کہنا چاہے کیا کہہ رہے ہیں سنتے ہیں علی کی قبر کے علی کی قبر کے زوار پاک دامن ہے علی کی قبر کے علی کی قبر کے زوار پاک دامن ہے گناہ ڈھپ گئے جب اور لی ردائے نجات ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجات ادھر سے کوشش کامل ہے اس طرف سے کشش ادھر سے کوشش کامل ہے اس طرف سے کشش انیس ہم نہ رہیں گے کہیں سوائے نجات ریاض خلد بھی ہے شائق ہوائے نجات پر محمد والے محمد صلوات اللہ